إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: "وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَا بَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَٰكِن يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ إِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ" <applause> قابل احترام حاضرین جمع جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمت رحمت نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ و صحبی وسلم تسلیما كثيرا مزہ حاضرین اگر ہم اپنی زندگیوں پر نظر ڈالیں اپنے معاشرے کو دیکھیں تو جہاں کئی عادتیں ہمیں یہود و نصارہ کی اپنے اندر نظر آئیں گی کئی <coughs> <coughs> صفات جو یہودیوں اور نصارہ کی ہیں وہ صفات کو ہم اپنے اندر پائیں گے جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام, السلام نے فرمایا لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شبرمب بشبر بشبرن و وزرا بذراع حت لو وجہ جحر ضبن اللہ دخل اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم لوگ اپنے سے پہلے لوگوں کی بالشت بالشت گز گز ناپ ناپ کر کے ان کی پیروی کرو گے ان کی عادتوں کو اپناؤ گے ان کے اخلاق اپناؤ گے ان کے طور طریقے اپناؤ گے اور اسی تقلید میں اسی گمراہی میں تم اس حد تک آگے بڑھ جاؤ گے کہ لو دخل و جہذ بن لخل تموں کہ اگر تم ان کی تقلید میں آگے بڑھتے رہو گے بڑھتے رہو گے تو تمہاری حالت یہ ہو جائے گی کہ اگر وہ کسی گوہ کے سوراخ میں کسی گھوڑ پھوڑ کے سوراخ میں اگر وہ گھستے ہوئے نظر آ جائیں تو تم بھی بغیر سوچے سمجھے کہ اسی سوراخ میں گھس جاؤ گے تو اس میں نبی کریم علیہ السلام نے امت محمدیہ کے آنے والے زمانے میں حالات کا تذکرہ کیا ہے کہ تم اپنے سے پہلوں کی پیروی کرتے ہوئے جیسے ان لوگوں نے نافرمانیاں کی ویسے نافرمانیاں تمہارے درمیان ہوں گی جیسے ان لوگوں نے دنیا پرستی کی ویسے تمہارے درمیان دنیا پرستی ہوگی جیسے ان کے درمیان دلوں میں دنیا کی محبت بیٹھ گئی ویسے تمہارے دلوں میں دنیا کی محبت بیٹھ جائے گی جیسے ان لوگوں نے نبیوں کی نافرمانیاں کی ویسے تم لوگ نبیوں کی نافرمانیاں کرو گے جیسے ان لوگوں نے نبیوں کے راستے کو چھوڑا ویسے تم لوگ نبیوں کے راستے کو چھوڑو گے ناقل ہوگی نہ نا سوچ ہوگی نہ فکر ہوگی بس دیکھ دیکھ کر کے پیچھے چلو گے صحابہ نے پوچھا کہ آپ نے جو فرمایا کہ تم سے پہلے کے جو لوگ ہیں جن کی پیروی کے تعلق سے آپ نے فرمایا کون لوگ ہیں تو اللہ کے نبی نے کہا کہ یہود و عیسائی ہیں یہود و نصارہ ہیں بلکہ بعضہ حدیث میں یہاں تک آتا ہے بعض احادیث میں یہاں تک آتا ہے کہ اگر ان لوگوں میں کوئی ایسا شخص ہو جسے نعوذ باللہ اپنی ماں کے ساتھ برملا زنا کیا ہو اپنا منہ کالا کیا ہو تو میری امت میں بھی ایسے لوگ ملیں گے جو اپنی ماں کے ساتھ برملا اپنا منہ کالا کریں گے زنا کریں گے یعنی اس حد تک تمہاری عقل ختم ہو جائے گی دنیا کی رنگینیوں میں اتنے مست ہو جاؤ گے کہ کیا غلط ہے کیا صحیح ہے کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے اس کی کوئی تمیز نہیں رہے گی بس دنیا پرست قوموں کی طرح دنیا کی محبتوں کو دلوں میں سجائے ہوئے بسائے ہوئے بس ان کی تقلید میں نکل پڑو گے ان جیسا کرتے رہو گے اپنی پوری زندگی انہی کے راستے پہ لگا دو گے موسا صادرین اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے اگر ہم اپنی ذاتی زندگی پر اپنے گھرانے پر اپنے معاشرے پر نظر ڈالیں تو بڑے افسوس کے ساتھ زندگی کے کئی گوشوں میں زندگی کے کئی گوشوں میں زندگی کے کئی مرحلوں میں زندگی کے مختلف مقامات پر ہمیں یہی بات نظر آئے گی کہ ہم یا تو جانتے بوجھتے ہوئے انجانے میں یہود و نصارہ کی پیروی میں لگے ہیں انہی کے طرز حیات کو انہی کے زندگی کے طریقے کو ہم نے اپنائے رکھا ہے چاہے عقیدے کی بات لیں چاہے اخلاق ہوں چاہے معاملات آپس میں ایک دوسرے سے ہوں یا چاہے عبادتوں کی بات بھی لے لیں تقریباً ہر مسئلے میں یہود و نصارہ کی پیروی ان کے طریقے کو اپنانا یہ بڑے افسوس کے ساتھ ہم لوگوں کی زندگیوں میں مسلمان امت مسلمہ کی زندگی میں عام نظر آتا ہے میں ایک موٹی سی مثال پیش کروں نبی کریم علیہ السلام اپنے صحابہ کے ساتھ کہیں جا رہے تھے ایک درخت پر سے گزرے وہ درخت وہ درخت تھا کہ جس پر لوگ جاہلیت میں کفر کی حالت میں آ کر کے اپنی منتوں کی چیزوں کو ٹنگایا کرتے تھے اپنی منتوں کی چیزوں کو ٹنگایا کرتے تھے اپنے ہتھیار ٹنگایا کرتے تھے لٹکایا کرتے تھے اور منتیں مانگا کرتے نظر مانا کرتے تھے تو فوری لوگوں نے اللہ کے نبی سے کہا اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات کہ جیسے ان لوگوں کے پاس ایک درخت تھا جس پر آ کر کے اپنی منتوں کو ٹنگواتے لٹکاتے شرکیہ کام کیا کرتے تھے اے نبی جیسے ان لوگوں کے پاس ایسا درخت ہے جس پر آ کر کے اپنی منتوں کو لٹکائیں ٹنگائیں ویسے ہمارے لیے بھی آپ ایک درخت بنا دیں تاکہ ہم بھی جا کر کے وہاں پر منتوں کا کام کر سکیں نظر ماننے کا کام کر سکیں نبی کریم علیہ السلام والسلام نے جیسے ہی سنا کہا اللہ سنن یہ بالکل وہی یہود و نصارہ کی پیروی ہے یہ بالکل وہی انہی لوگوں کا طریقہ ہے جن لوگوں نے کہا کہ جیسے ان لوگوں کا ایک بت ہے ویسے ہمیں بھی بت بنا کے دے دیں تاکہ ہم بھی اس کی پوجا کر سکیں جیسے ان لوگوں نے علیہ السلام سے کہا اجعلنا اجعلنا الہ ہم کہ جیسے ان لوگوں کے الگ الگ معبودات ہیں الگ الگ بت ہیں ویسے ہمیں بھی کچھ بت بنا کر دے دے یہ بالکل وہی بات ہے جو ان لوگوں نے کہی جو آج تم لوگوں نے کہی نبی کریم علیہ السلام کے زمانے کی بات ہے اور آج اللہ کے نبی علیہ السلام کو گزرے تقریباً چودہ سو چالیس سال ہونے والے ہیں محسوس حاضرین امت کے حالات آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی زندگی میں وہ چیز عقیدے کے معاملے میں پیش آئی تو ہمارے درمیان ہم مسلمانوں کے درمیان عقیدے کے معاملات ہوں عقیدے کی بات ہوں عبادات ہوں معاملات ہوں اخلاق ہوں مختلف ناہیوں سے یہود و نصارہ کی پیروی ہماری زندگیوں میں در آئی ہے ہمارے اعمال میں گھسائی ہے ہمیں چاہیے کہ ہم صحابہ کی زندگی کو جاننے کی کوشش کریں صحابہ کرام کے راستے کو پہچاننے کی کوشش کریں اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو تربیت صحابہ کرام کو دی اس کو پہچان کر کے اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق لگانے کی کوشش کریں تبھی جا کر کے ہم اس تقلید سے اس تقلید سے بچ سکتے ہیں جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ تقلید میں اتنے اندھے ہو جاؤ گے اتنے اندھے ہو جاؤ گے کہ تمہیں نفع نقصان کا بھی پتہ نہیں چلے گا کہ کون سی بات نفع بخش ہے کون سی بات نقصان دہ ہے محسوس حاضرین اپنی زندگیوں پر غور کریں اپنے زندگی کے طرز پر غور کریں طریقوں طور, پر غور کریں کتنے ایسے اعمال ہیں کتنی ایسی باتیں جو ہم نے لوگوں کے دیکھا دیکھی اپنا لی ہیں مزہ حاضرین اسی وجہ سے نبی کریم علیہ السلام نے جو اسلام کے بنیادی اصول بتائے ہیں ان میں سے ایک اصل یہ ہے ایک بنیادی عقیدہ یہ ہے ایک بنیادی بات یہ ہے کہ اہل کتاب کی مخالفت کی جانی چاہیے یہودیوں اور نصارا کی مخالفت ہونی چاہیے جو طریقہ ان لوگوں نے اپنایا ہو اس طریقے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے جو آدات ان لوگوں نے اپنائے ہو ان آدات سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے یہ دین کے اصولوں میں سے ایک اصل ہے دین کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے ایسی بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی ابتدا میں نبی کریم علیہ السلام والسلام نے اپنے کئی معاملات میں اہل کتاب کے طریقے کو اپنایا لیکن چلتے چلتے اللہ کے حکم سے اللہ کی وحی سے اللہ کے نبی نے اہل کتاب کی مخالفت کرنی شروع کی اہل کتاب کی آپ نے کئی معاملات میں مخالفت کی کئی مثالیں ہمیں سنتوں میں ملتی ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام والسلام نے اہل کتاب کی مخالفت کی ہے ایک دو چھوٹی مثالیں میں آپ کو پیش کر دوں مثال بڑی مختصر سی چھوٹی سی ہے لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کس حد تک ان کی مخالفت کا حکم دیا ہے کیونکہ اللہ کو پتا ہے اللہ کے نبی کو پتا تھا کہ ان کی مخالفت مسلمانوں کو گمراہ کر دے گی ان کی موافقت مسلمانوں کو گمراہ کر دے گی ان کی پیروی ان کی تقلید مسلمانوں کو گمراہ کر دے گی اسی وجہ سے نبی کریم علیہ السلام والسلام نے اہل کتاب کی مخالفت کا حکم دیا یہودیوں اور نصارہ کی مخالفت کا حکم دیا نبی کریم علیہ السلام والسلام نے جو مختلف انداز سے مخالفتوں کے حکم دیے ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہودی اپنے آنگنوں کو پاک نہیں رکھتے ہیں تو اپنے آنگنوں کو پاک رکھا کرو یہودی اپنے آنگنوں کو پاک نہیں رکھتے تو اپنے آنگنوں کو پاک رکھا کرو پاکیزگی کا حکم اور پاکیزگی کے ساتھ ساتھ نبی کریم علیہ السلام نے یہودیوں کی مخالفت کا حکم دیا کہ ان کی مخالفت میں پاکیزگی کو اختیار کرو باقاعدہ اللہ کے نبی نے اس بات کا ذکر کیا کہ یہودیوں کی مخالفت کرو اہل کتاب کی مخالفت ہونی چاہیے ایک اور مثال نے نبی کریم علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ جب کسی کے گھر پہ عورت حالت حیض میں ہو تو یہودی نہ اس کے ساتھ کھاتے ہیں نہ اس کے ساتھ پیتے ہیں نہ اس کو اپنے ساتھ بٹھاتے ہیں نہ اس کے ساتھ سوتے ہیں تو ان کی مخالفت کرو ان کے ساتھ کھاؤ ان کے ساتھ پیو ان کے ساتھ بیٹھو ان کے ساتھ لیٹو بس ان سے ہم بستری نہ کرنا ان سے ہم بستری سے پرہیز کرو ان کو اپنے ساتھ رکھو اپنے ساتھ کھلاؤ پلاؤ اللہ کے نبی نے کہا کہ ان کی مخالفت کرو ان کی مخالفت کرو ایک اور جگہ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہودی اپنے جوتوں میں نماز نہیں پڑھتے جوتوں میں نماز نہیں پڑھتے ہیں تم جوتے پہن کے بھی نماز پڑھو اور ان کی مخالفت کرو جوتے پہن کر بھی نماز پڑھو ان کی مخالفت کرو غور کرنے کا مقام ہے چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے امت محمدیہ میں یہ فکر ڈالنی چاہی کہ اہل کتاب کی مخالفت یہ اسلام کے بنیادی اصولوں میں سے ایک اصل ہے ایک اسلامی بنیادی اصل ہے کہ جس کی پابندی ہمیں کرنی چاہیے لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کئی معاملات میں ہم نے اہل کتاب کی یہودیوں کی اور اسی طریقے سے نصارہ کی اتباع اور تقلید ہم نے شروع کر دی ہے حاضرین اپنے دین کو پہچاننے کی کوشش کریں اپنے دین کو پہچاننے کی کوشش کریں صحابہ کے طریقے کو پہچاننے کی کوشش کریں سنتوں کی تعلیم حاصل کریں اپنے عقائد کو معلوم کریں ورنہ شیطان کی یہ چال ہے جس نے اللہ کے ہاں قسم کھائی ہے کہ وہ انسانوں کو گمراہ کر کے رہے گا مسلمانوں کو گمراہ کر کے رہے گا یہودیوں نصارہ کی پیروی میں لگا کے رہے گا مختلف قسم کے غلط باتوں کا حکم دے گا فحاشی کا وہ حکم دے گا مختلف اللہ کی نافرمانیاں وہ کروائے گا اس نے قسم کھا کر کے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا ہے کہ کوشش کرے گا اور اللہ نے بھی یہ وعدہ کیا اللہ نے بھی یہ کہا کہ میرے اخلاص والے بندے میرے نیک بندے کبھی تیرے تیرے جھانسے میں نہیں آئیں گے کبھی تیری بات میں نہیں آئیں گے تو کوشش اس بات کی کریں کہ اللہ کے خاص بندے بنیں معلوم کریں کہ صحابہ کا طریقہ کیا ہے اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے عبادات ہوں معاملات ہوں اخلاق ہوں عقائد ہوں ان تمام میں علم حاصل کرنے کی کوشش کریں اور اہل کتاب کی دنیا داروں کی مشرکوں کی اللہ کے نافرمانوں کی ہر قسم سے تقلید ہو ان کی اتباع ہو ان سے معاملات کو لے کر کے اپنی دنیا کو سوارنے کی کوشش کرنا ہو اپنی دنیا کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہو خصوصی طور پر دین کے مسائل میں اپنے آپ کو اس سے دور رکھنے کی کوشش کریں دین کی حفاظت ہوگی ورنہ نہ دین رہے گا نہ عقل رہے گی جیسا اللہ کے نبی نے فرمایا یہودیوں کی اور نصارہ کی پیروی کرتے کرتے تم اتنے بے عقل ہو جاؤ گے اتنے کم عقل ہو جاؤ گے کہ اگر وہ کسی گوہ کے سوراخ میں بھی داخل ہو جائیں تو تم بے عقل بن کے گوہ کے سوراخ میں داخل ہو جاؤ گے اپنے نفع و نقصان کو نہیں سمجھ پاؤ گے اور اتنی حوث پرستی تمہارے اندر آ جائے گی اتنی فحاشی اور عریانیت تمہارے اندر آ جائے گی کہ اگر ان میں کوئی ایسا رہا ہو جس نے اپنی ماں سے برملا زنا کیا ہو تو تم بھی اپنی ماں سے برملا اپنے سب کے سامنے فحاشی کرو گے زنا کرو گے محسوس حاضرین اس اصل کو سمجھنے کی کوشش کریں مخالفت کریں جب تک آپ کو اصل پتہ نہ ہو دین کی صحیح معلومات پتہ نہ ہو تو انسان نفس انسان کا نفس انسان کو بہکاتا ہے غلط راستے پر لگاتا ہے جس انسان کو صحیح چیز پتا نہ ہو غلط کو صحیح سمجھ لیتا ہے اور جس انسان کو صحیح چیز پتہ ہو وہ اپنی صحیح چیز کی حفاظت کے لیے غلط چیزوں سے اپنے آپ کی حفاظت کر سکتا ہے تو معزز حاضرین علم حاصل کریں صحابہ کے طریقے کو سنتوں کو اللہ کے نبی کے طریقے کو سنتوں کو پہچاننے کی کوشش کریں اور ہر طریقے سے ہر وہ چیز جو ظاہری طور پر دنیا میں چمک دمک کی نظر آتی ہے اس کو فوری طور پر اپنانے کے بجائے اللہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا طریقہ کیا ہے دیکھیں اور اسی طریقے سے صحابہ کرام کا انداز کیا ہے ان کے اخلاق کیا ہے ان کے تعاملات کیا ہیں اس کو جاننے کی کوشش کریں اور اس کے بعد اپنی زندگیوں کو ان کے راستے پر لگائیں تبھی جا کر کے ہم صحیح معنوں میں مسلمان بن سکتے ہیں اپنے اسلام کی حفاظت کر سکتے ہیں اپنے ایمان کی حفاظت کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طور پر نبی کریم علیہ سلاۃ والسلام کی سنتوں کو جاننے کی عقائد و عبادات کو پہچان جاننے کی اور اس کی صحیح معنی میں پیروی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں گمراہ قوموں کی تمام جو بھی معاملات ان کے پاس ہیں جو بھی برے اخلاق ان کے پاس ہیں ان تمام سے ہمیں بچے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین اقول قولی اقولحد واسطف اللہ علیہ ولکم ولی من امین ذنب فاستغفروه فرو هو الغفور الرحیم <applause> الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين أما بعد. مؤسس حذرين اہل کتاب کی تقلید یہود و نصارہ کی تقلید اس کے تعلق سے اگر آپ اپنی زندگی کو اپنے معاملات کو جانچنا چاہتے ہوں تو وہ چیزیں جس کا تعلق ہمارے اپنے دین سے ہے اس کو ذرا دیکھ لیں تو آپ سمجھ جائیں گے کہ کس کس جگہ ہم نے ان کی تقلید کی ہے یا کہاں کہاں ہم گمراہ ہو چلے ہیں یہ بات ضرور ہے کہ دنیا کی جتنی نعمتیں ہیں دنیا کے جتنے آرام و آسائش کے سامان ہیں اس کے استعمال سے شریعت نے کبھی ہمیں نہیں روکا جب تک کہ وہ حلال طریقے سے ہو جائز طریقے سے ہو کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ساتوں آسمانوں بلکہ اللہ تعالیٰ نے جتنی مخلوقات کو پیدا کیا جتنے آسمانوں زمین میں ہیں وہ انسان کی فلاح و بہبود کی خاطر ہیں زمین میں جتنی چیزیں رکھیں اس زمین پر جتنی چیزیں پیدا کی وہ انسان ہی کے ایک مسلمان ہی کے استعمال کے لیے ہیں اور مسلمان ہی سب سے زیادہ حق رکھتا ہے اللہ تعالیٰ کی ان چیزوں کے استعمال کا اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ نعمت و آرام آسائش کی چیز ہو اس کے استعمال میں کوئی حرج نہیں ہے بشرطے کہ وہ حلال طریقے سے اور جائز طریقے سے ہو لیکن اس سے ہٹ کر کے انہیں نعمتوں کا استعمال اگر ہم ناجائز طریقے سے کرنے لگیں تو یاد رکھیں یہود و نصارہ کی تقلید میں جانا بڑا یقینی بات ہے مثال کے طور پر ایک دو باتیں میں ذکر کر دوں جس سے ہم اپنی زندگی کا تھوڑا سا جان، تھوڑی سی جانچ ہم کر سکتے ہیں اپنے نوجوانوں کے لباس کو دیکھ لیں نوجوانوں کے لباس کو دیکھ لیں بڑے افسوس کے ساتھ تقریباً نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ ایسے پینٹس پہننے لگا ہے جو لو ویسٹ ہوتے ہیں جس کی کمرے بڑی کمر بڑی چھوٹی ہوتی ہے جس کے پہننے سے عام طور پر عام طور پر انسان کا پچھلا حصہ پچھلی شرمگاہ دکھ جاتی ہے یہ کس کی تقلید ہے یہ ہم نے کہاں سے سیکھا کپڑے سطر کے طور پر پہنے جاتے ہیں شرمگاہوں کو چھپانے کے لیے ہوتے ہیں اپنی عفت اور پاکیزگی کے لیے ہوتے ہیں اس کے بجائے کپڑے ایسے ہوں کہ بڑے افسوس کے ساتھ جس کو چھپانا ہے وہی چیز کھلی طور پر دکھائی دینے لگے اور یہ ہمارے اپنے مسلم نوجوان کریں یہی تو تقلید ہے یہی تو اہل کتاب کی پیروی ہے اپنے لباس میں اپنے اخلاق میں اور نوجوان لڑکیوں کی مثال لے لیں کیسے وہ لباس پہنتی ہیں ان کا رہن سہن کیسا ہے کس قسم کے لباس پہن کے وہ باہر نکلتی ہیں یہ تمام کی تمام چیزیں بلا شبہ بلا شبہ اہل کتاب سے آئی ہیں یہود و نصارہ سے لی گئی ہیں انہی کی تقلید میں انہی کی پیروی میں یہ تمام لباس یہ چال چلن یہ ڈیل ڈول یہ طور طریقے اپنائے جانے لگے ہیں ہماری نوجوان نسل مرد ہو کے عورتیں بڑے افسوس کے ساتھ اسی تقلید کا شکار ہیں یہی تقلید اسی کے پیچھے وہ پڑے ہیں اور یاد رکھیں ایک ایک قدم آگے بڑھتے جائیں گے ایک ایک قدم آگے بڑھتے جائیں گے اگر اللہ نے ان کو ہدایت نہ دی اگر ان لوگوں نے اپنے آپ کو واپس نہ لایا اگر ان لوگوں نے اپنے آپ کو صحیح راستے پہ نہ لگایا قسم اللہ کی ایک ایک قدم بڑھتے جائیں گے اور وہی ہوگا جو نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اتنے بے اقل ہو جائیں گے کہ گوہ کے سوراخ میں گھس جائیں گے یعنی ایسی حرکتیں کرنے لگیں گے کہ جو عقل سے کوئی تعلق نہیں رکھتی جس کا عقل سے کوئی تعلق نہیں ہوتا یہ کیا, بات ہے یہ کیا بات ہے کہ جس شرمگاہ کو چھپانے کا حکم دیا جاتا ہے وہی کپڑے پہن کر کے بندہ نماز کے لیے آئے رکو میں جائے سجدے میں جائے تو پیچھے سے شرمگاہ کھل جاتی ہے یہ کیسی تقلید ہے کہ جس میں انسان کی عقل کام نہیں کرتی اور اسی طریقے سے اسی تقلید میں سے ایک تقلید ان عورتوں کا بے پردہ ہو کے باہر نکلنا غلط قسم کے لباس پہننا جس کے نتیجے میں لڑکوں لڑکیوں کے آپس میں تعلقات آپس میں ایک دوسرے سے افیرز آپس میں ایک دوسرے سے تعلقات کا قائم کرنا یہ ایک بڑی کڑوی حقیقت ہے کہ آج کے اپنے نوجوان نسل میں اگر کسی لڑکی کا اپنا بوائے فرینڈ نہ ہو اگر کسی لڑکے کا اپنی لڑکا کوئی اپنی گرل فرینڈ نہ رکھے وہ لگتا ہے کسی دوسرے سیارے سے آیا ہوا ہے لگتا ہے کسی اور ملک سے کسی اور دنیا سے وہ یہاں آیا ہوا ہے بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے اپنے مسلمان مرد م... ہمارے اپنے مسلمان لڑکے اور لڑکیاں اس کا شکار ہیں یہ اخلاق ہم نے کہاں سے سیکھے یہ اخلاق ہم نے کہاں سے سیکھے عشق و معاشقہ کہاں سے ہم نے سیکھا یہ افیئرس ہم نے کہاں سے لیے یہی جو سیریلز میں یا اسی طریقے سے فلموں میں جو تصویریں بنائی جاتی ہیں جو خیالی پکوان پکائے جاتے ہیں خیالی واقعات جو پیش کیے جاتے ہیں امت مسلمہ کو گمراہ کرنے کے لیے بڑے افسوس کے ساتھ یہ ہمارے درمیان درائی ہیں یہ ہمارے درمیان گھسائی آئی ہیں یقیناً یہ بھی اہل کتاب کی مشرقین کی تقریر اور ان کی اتباع ہے اندھے ہو جاتے ہیں عقل کام نہیں کرتی اچھا برا دکھائی نہیں دیتا غلط اور صحیح میں تمیز نہیں ہوتی محسوس حاضرین اگر اس راستے پہ چلیں گے تو چلتے رہیں گے چلتے رہیں گے یہاں تک کہ اللہ کے نبی نے جو بتایا ہے وہی ہوگا اور یہود و نصارہ کا ٹھکانہ جہنم ہے یہ چیزیں بھی ان کو جہنم تک لے جاتی ہیں جہنم تک لے جاتی ہیں جب تک ہم اپنے عقلوں میں اپنے دماغوں میں یہ بات نہ بٹھائیں اپنے بچوں کے ذہنوں میں یہ بات پیوس نہ کر دیں کہ اہل کتاب کی مخالفت مشرقوں کی مخالفت اہل کتاب کی مخالفت مشرقوں کی مخالفت یہ ہمارے دین کی اصل ہے یہ ہمارے دین کی بنیاد ہے جب تک یہ ہمارے ذہنوں میں نہ بیٹھے یاد رکھیں یاد رکھیں ہم اپنی نسلوں کی حفاظت نہیں کر سکتے نوجوان لڑکوں لڑکیوں کی حفاظت نہیں کر سکتے عملی طور پر ہو تعلیمی طور پر ہو ہر اعتبار سے ان کو سمجھانا بتانا چاہیے خود بڑے والدین جو ہیں جو ذمہ دار ہیں ان کو عملی نمونہ ان کے سامنے رکھنا چاہیے عملی نمونہ ان کے سامنے پیش کرنا چاہیے تو موسط حاضرین اس بات کو اچھے سے سمجھ لیں کہ یہود و نصارہ کی مخالفت یہ اسلامی اصل ہے کہ اسلامی بنیاد ہے جب تک اس کو ہم سمجھ کے چلیں گے اپنی حفاظت کریں گے اپنے دین کی حفاظت کریں گے ورنہ مثالیں بہت میں دے سکتا ہوں ہماری اپنی زندگی میں بے شمار مثالیں ہیں جو ہمیں یہ بتاتی ہیں ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ اگر ہم نے ان چیزوں کو اپنایا تو یہود و نصارہ کی مخالفت وہیں سے شروع ہو جائے گی اس میں سے ایک آخری بات کر کے میں اپنی بات ختم کر دوں کہ یہود و نصارہ کی مخالفت میں سے ایک بات یہ بھی ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے ڈر ہے کہ تم پر بھی دنیا کی نعمتیں کھول دی جائیں گی جیسے تم سے پہلوں پر بھی دنیا کی نعمتیں کھول دی گئی تھیں جیسے ان لوگوں نے اس میں آگے بڑھ چڑھ کے سب کے ساتھ حصہ لیا دنیا میں دھنس گئے دنیا میں داخل ہونے لگے دنیاوی رنگینیوں میں پھنسنے لگے ایک دوسرے سے سبقت کرنے لگے ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرنے لگے تو تم بھی ویسے ہی کرو گے دنیاوی معاملات میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو گے مال و دولت میں ایک دوسرے آگے نکلنے کی کوشش کرو گے دنیا میں دنیاوی مسائل میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرو گے نتیجہ کیا ہوگا فتحلی کا کم اللہ کے نبی نے کہا کہ جیسے دنیا نے ان لوگوں کو برباد کر دیا ویسے دنیا تم کو بھی برباد کر دے گی ویسے دنیا تم کو بھی برباد کر دے گی اگر ہم اپنی زندگیوں پر نظر ڈالیں ہم میں سے ہر کوئی شخص اللہ من رحم اللہ ہر کسی کو اپنے کم مال کی اپنی کم سہولتوں کی اپنے چھوٹے گھر کی اپنی چھوٹی سی گاڑی کی اپنے بیوی بچوں میں کمی کی ہر ایک کو شکایت ہے اِلَّا من رحم اللہ ہر کوئی شاکی نظر آتا ہے ہر کسی کو شکایت ہے کہ مال کم ہے پیسہ کم ہے تجارتیں کم ہیں کپڑے کم ہیں گھر کم ہیں گاڑیاں نہیں ہیں گاڑیاں مختصر سی ہیں بجائے اس کے کہ اسلامی اخلاق کو اپناتے اسلامی اخلاق کیا ہیں کن کن انت کن اشکر الناس قناعت پسند بنو سب سے بڑے شکر گزار تم ہی رہو گے جو اللہ نے تم کو دیا وہ اللہ جانتا ہے کہ کتنا مال تم کو کتنا صحیح راستے پہ رکھ سکتا ہے اور کتنا مال تم کو بگاڑ سکتا ہے ولو بسط اللہ الرزق عباد اگر اللہ تعالیٰ اپنے رزق کو لوگوں میں پھیلا دیتا سب کے سب باغی ہو جاتے لیکن اللہ تعالیٰ ایک مقدار میں سب کو عطا کرتا ہے اسے پتہ ہے کس کو کتنا مال دینا ہے کسے کتنی سہولت دینی ہے کسے کتنا پیسہ دینا ہے کسے کتنی آرام و آسائش دینی ہے کس کا گھر کیسے ہونا چاہیے کس کی سہولتیں کیا ہونی چاہیے میرے رب کو پتہ ہے وہ اپنی اپنے اعتبار سے اپنی تقدیر سے سب کو دیتا ہے لیکن بڑے افسوس کے ساتھ بجائے اس کے کہ ہمارے اندر قناعت پسندی ہو بجائے اس کے کہ ہم اس پر اکتفا کریں اللہ کے شکر گزار بنیں ہمارے ہماری زبانوں پر شکایتیں عام طور پر رہتی ہیں دنیا طلبی کی ہرس ہمارے اندر آ جاتی ہے جس کی وجہ سے ہم بھی انہی اہل کتاب کے راستے پر چلنے لگے ہیں جس سے نبی کریم علیہ السلام نے نے ڈرایا صادرین بہت سی مثالیں ہیں ہماری زندگی کے بہت سے واقعات ہیں ہماری زندگی کے بہت سے جانب ہیں جہاں ہم نے یہود و نصارہ کے طریقے کو اپنا کے رکھا ہے ان کے چال چلن کو اپنا کے رکھا ہے ان کے طرز حیات کو ہم نے اپنا لیا ہے عقیدے ہوں عبادات ہوں معاملات ہوں اخلاق ہوں ہم نے ان کے طریقوں کو اپنا لیا ہے معزز صادرین یہ اصل یہ بنیاد اپنے ذہنوں میں اچھے سے بٹھا لیں کہ اہل کتاب کی جہاں مخالفت ہوگی وہاں دین کی حفاظت ہوگی جہاں پر لوگ اہل کتاب اور مشرقوں کی مخالفت میں پڑ جائیں نہ وہ اپنے آپ کی حفاظت کر پائیں گے نہ اپنے دین کی حفاظت کر پائیں گے نہ اپنے بچوں کی حفاظت کر پائیں گے نہ اپنے گھر کی حفاظت کر پائیں گے سب ان کے ہاتھ سے جائے گا سب ان کے ہاتھ سے چلا جائے گا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے دین کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے اللہ تعالی اہل کتاب کی مخالفت کی توفیق نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ اسلام دشمنوں کے جتنے مکر ہیں جتنی سازشیں ہیں ان تمام سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنائے زندہ رکھے نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں کا اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے صحابہ سے محبت کرنے والا ان کی زندگیوں کو پڑھ کر کے جان کر اس پر عمل کرنے والا بنا کے زندہ رکھے اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے آمین ربنا لا تو ان نسینا وقتعنا ربنا ولا تحمل عالینہ اسرن کم حمل من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به و عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ان الله يامر يا بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون 음 <susur>